سعود الاولیاء تمہیں یہ بتانا چاہتی ہے یمن بچن چلک چار پٹھ ڈاکٹر بننک ذہن چھک دیوان انجینئر بننک ذہن چھک دیوان سائنٹسٹ بننک ذہن چھک کوئی گناہ نہیں لیکن ذرا ان کو اپنے مصطفیٰ کا مقام بھی تو سمجھا ان سے تو کہہ دو کہ ساری دنیا مصطفیٰ کے دروازے پہ جھکی ہوئی ہے بڑے بڑے فرما روا آقا کے دروازے پہ جھکے ہوئے ہیں بڑے بڑے سائنٹسٹ مصطفیٰ کے دروازے پہ جھکے ہوئے ہیں آل شو جدید زمانس من میں کنچوا سیری حاضر آج یل ڈاکٹرز گا سو دندن حض دود دندن حض کرون ڈاکٹر دبن دیون مشور دبن دنداج نش اگر بچن چھو شام سیجو شنگن بروٹ برش کر کیا جو کر کیا ہو جی ایلا سا تو ایک آل چھو شنگن چھو چوٹ چھو کھیون بات چھو کھیون سن چھو کھیون یمن دندن مزد سے چھی زرات حسن آسج مومنٹ چھ رات اس گسن بند نتی چھو نیرن امن کیمین چھو یمن زیادہ اٹیک کرنس موقع رات اس تو قربان جاؤ میرے نبی پر حدیث پاک سنو فرماتے ہیں یلی میون نبی شنگن اس تا لول ونیو سیری سبحان اللہ یلی میون رسول عرب شنگن اس حدیث مبارک اس میں نامت حضرت عائشہ صدیقہ فرماون مینیز نبی اسو شاند اس پر آسن مسواک اللہ بیڑی ونیو سبحان اللہ اچھوا سائنس آون آو ہم سائنس دیں گے آو ہمارے نبی سے سائنس سیکھو 1400 سال گزر گئے جدید ٹکنالوجی اس نتیجے پہ پہنچ گئی کہ شام کے وقت سونے سے پہلے برش کرو کیونکہ شام کے وقت جب سو گے دانت صاف ہو جائیں گے کیڑے کام نہیں کریں گے میرے نبی نے 1400 سال پہلے بتایا سونے سے پہلے مسواک کیا کرو آج جدید ٹکنالوجی آلات زرعی اسی دوانن کیم ایسا لگن کم سی دیل تو شامس برش بغیری شکیو میں نبی ان کرو اللہ بڑی ونیو سہری ایو جوان سن آج چھو فلٹریشن آج چھو فلٹر سائنن گارن مز ہمیں چھوا اللہ ونیو سہری شرا آپ کرو صاف پاک نام نیچن ضرورت بوائل کر نیچن ضرورت قربان جاؤ اپنے سائنس دان نبی پر میں نبی ان فرمو چوداشت بری برو ٹوٹ نبی ان فرمو چوداشت بری برو دبن حدا غریب کا جو انین فلٹر نبی ڈاڑ نبی تیل کیا دبن صبح سیسیو آپ جمع کرن صبح سیسیو بانس مز آپ جمع تھون کرن صبح کا بجو نو صبح چون کے صبح سیل بانس مز آسیو تھون شام کے وقت پینا شام سیسیو رٹن تو صبح سیسیو پیون چون تازہ آب سیسیو رٹن یہ جو نو چون کے یہ جو جمع تھون کرن یہ رات گزری پجا ہے جو چون پاکو گئے جو شام سیسیو چون میں جب میں ڈاڑ نبی کیا وجہ تو بنات مجھے تیم ذرات یت آز مائک اس کرو پیون لاغن یت آز جدید سائنس دانس کیوں شوز بنا ٹیلیسکوپ پیون لاغن یت آز جدید آلات پیون لاغن یم ذرات پیون آب میں وچن یلی آب اس رسارش کر جدید سائنس دانو تو بغت مجھے تیم ذرات یم نے انسان اس آجائی ون یلی چاون چھو یم چھے مصندر نقصان واتنا ون اما نبی اس کچھ ٹیلیسکوپ آو اس اما نبی اس کو ٹیلیسکوپ آوس اما نبی اس کو خرد بینا تو دور بینا اس میں نبی ان فرمو چودا شد وی برو فرمو ون یلی صبح سے جواب رٹن تلا ویڈی وینیو یلی نیٹن مل بھانن مل صبح سابو شو رٹن یہ جو چوان کیا جی ڈاٹ نبی تو پن یلی چو یلی بہن یا چو ون گھنٹا روش ایسی جو یاب یم ذرات بین سہری تلکن پانی میں کوئی نقصان دے چیز آپ کے اندر نہیں جائے گی سائنس تو بہت ہے آپ نے بہت پڑھا ہے ہم تھوڑا ٹٹ بٹس بتائیں گے تمہیں بھی پتا چلے ہمارا نبی کوئی صرف عالم نہیں تھا بڑا سائنسدان بھی تھا میں کن چھوا سہری یہ چھوا سہری اگ وزیب آگ دیمو بتائی سہر نہیں میں ہون نہیں چھو نبی سن وزیب صبح سے لے ستھوڑ وطن دبنا تاز مولانا سو مودس کیا ہو جی خواب از مز خوچس حتاز سرپ حتاز مرد چھوچا گوچھانا حداز گاڑی ون میں والنے ہوئیں گے خوچ اس مود اس میں اس نبی سن وزیب تھے وہ سہری یاد اللہ بیڑی میں نے سہری اور آج جدید سائنس بھی یہی بات کہتی ہے جدید سائنس تھی دا پن
نبی کریمن دوب یل شامس شنگیو دشنلر شنگیو شاباش وین بو لولا کامی لڑ دشنلر ایجو شنگیو یکرون نبی پاک تلا لولا بڑی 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 سہری کود اخل تل ناس سٹی سی کینی ناس کا ہارٹ جریلی ناس انڈاس کوپی ناس الٹرا ساؤنڈی ناس کا سسٹم ہے خبر یہ چھوہ سہری مگر او سوری ایسی بات نہیں ہے سب تھا آقا کی آنکھوں میں سب تھا مصطفیٰ کی آنکھوں میں ارے میرے نبی تو وہ مصطفیٰ ہے بخاری شریفی روایت یلی مسجد نبی اسمس نبی کریمو نماز مغلو پڑھ ایتی فرموک پانین یارن اے میانیو یارو اقیمو صفوفکم پانین صفوفسو برابر تھاون تو اما شو پتا پوچھو نماز لاغن تو امامت کرن تو بروڑ کن مچن فواللہ بخاری فواللہ اللہ کی قسم انی آقا کے کلام میں جھنگے سبحان اللہ بولو انی اراکم خلفی کما اراکم امامی اے صحابہ تو میں چھو پتا نبی کریم بولا نماز بروکن گئی نظر پیچھے کوئی نظر نہیں آتا نہ خدا کی قسم جیسے میں آگے دیکھتا ہوں ویسے میری نظر تمہارے اوپر پیچھے کی طرف سے بھی ہوتی ہے عزیزان محترم میانیو بزرگو میانیو دوستو سن لو یتیو دکے یہ گئی ظاہری حالت میں نبی کریمو فرمو فواللہی لا یکفا علی رکوعکم و سجودکم قسم چم خدا سن تو ہوں جی پیت کی نہیں رکوع تو سیدی چھونے میں کھٹی دروازن یہ کس فرماوان رکوع تو سیدی چھ ظاہری شکل رکوع تو سیدی چھ خبر کام آدھا بھی حضور اللہ نماز دشن کھوڑی آئی اسی مہتی صاحب اب سنو واللہ آقا نے فرمایا مجھے خدا کی قسم لا یکفا علی خشوعکم تو ہندین دلن ہز خشوع تو خضوع یہ اندرم حالت یہ بھی مجھ سے پوشیدہ نہیں ہے اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا کیم بنو ونتی شونا سوئن بول فکر دار اج دبن خداین بنو ونتی شونا سوئن کوشر فکر دار اج ونن کیم بنو مگلیو شرک بس اکی لفظ سید مگلیو سوری شرک سیر سی شرکت گئی چھوٹی مشرک ونن والن دی گئی چھوٹی مفتی ان دی گئی چھوٹی ادا کیا شکنا اشکا دوم نے بیا شبانو اج دوم اللہ نے تو اس ہنی وان لفظ دیوان کو شرک مگلو یہ لئے دوب خدای چھو دیوان یہ کہتے کو شرک خدای دبن تو تل ملک من دشا و تانزل ملک میں من دشا میں چاہوں تو کسی کو مالک بناوں میں چاہوں تو کسی کو ہم کہتے ہیں ہمارا نبی مالک ہے لیکن بنایا اللہ نے محبوب کو ایسا بنایا رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے رہتے ہیں مدینے میں زمانے کی خبر ہے اللہ گواہ میانو عزیزو میانو بزرگو بہرحال میں قرآن تو نبی فرمو صدا شد ویری برو یہ لشنگیو سہری شبا خوشاری یہ اچھی شنگ نسلی کے جو تھوڑا جو بیدار دے نبیان کیا فرمو ولو بودو مقام نبی ولو بودو وہ دانائے سبل کیا خوب فرمو اللہ میں اقبالا وہ دانائے سبل جو کنش پت پاکر سو دانائی سبیل لیکن سبیل جمع سبل جو کنش پت پاکر سو جو دانائی سبیل ایکی وچون زانن بول مگر سو نبی چون دانائی سبیل کے دانائی اٹھا لولے بینگو سہری سبیل گئی اکوات سبل گئی سارے وقت وہ دانائی سبل ختم رسول مولائی کل جس نے گبارے راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ اے جوانو
ذرے بھی کوہ طور بن گئے جن ذروں پہ میرے نبی کے پیر مقدس پڑ گئے ہیں. اے جوانو جس زمین پہ مصطفیٰ کے قدم لگ گئے, جس زمین پہ مصطفیٰ کے, اللہ نے اس زمین کا قسم بھی فرمایا لا اقسم بهذا البلد. اے نبی مجھے مکہ کی قسم. مولا کیوں مکہ کی قسم دکھاتا, کیوں مکہ کی قسم کہتا ہے؟ ہرمونس واند ہل بهذا البلد. اے نبی اس لیے نہیں کہ وہاں کعبہ ہے, وہاں بے زمزم ہے, وہاں سبا مروا نہیں. مولا پھر کیوں؟ ہرمونس واند ہل بهذا البلد. اے نبی یہ تیرا شہر ہے. میں نبی ان فرمو یہ چھو سے رسول کریم فرمو مدینہ شریف چ جامع مسجد میں یہ تھس توجہ تھے جامع کو مسجد نبویہ ہے شن مسجد نبویہ ہے اصل مثال یہ ونکس اصل مثال کہ آج چھ جامع مسجد والے اصل جے کرمی کھڑا آج چھ ممبر اس مس کے ہاں سب چھ آسن یہ دواریا اس نبی کریم ان مسجد نبویہ چھ نا اصلی اس مس اصلی مسجد نبویہ بلا تشبیہ اس تے محراب ممبر یہ ہے محراب آج چھ محراب بڑیو مدھور خبر ہوئی سب چاہیے آج مینار یوزر اصلی نبی کریم ان پیور اس سچن آج تاب جائی وہیں چھ مسجد بڑی امت مگر یس پیور سچ برابر تھی تھی یس یل جائی اس اٹھا وہیں بڑی نا مسجد ہو رہا یہ میں جائی کھوڑ کن چھو رہا ہے سب چاہیے حضر آج چھ زنگران ہوئی سب بھی دیتے ماشاءاللہ تو مالا بنی زیاد جو یمتی جھوئی مگر یمتی دیمو حاج یو مزکے یودہ سو سکا یودہ بنو بیشت حاج یو کھر تم سے دبا ناو کیا حاجی عبدالغفار این ورا لیم بگر کی حاجی عبدالغفار امی سور سنگر میں شاید کر بود دبا نیم یو امی سے شہری کھوزر ایک دو پیو ایک اکھاو سورتی ہوئی ساری دبنے سے دو کیوشی ناو امی شو ناو حاجی عبدالغفار حاجی سے بندو بزیوڑ ویچے کیوشی ناو امی شو ناو نمازی عبدالصدا نمازی عبدالصدا ہم دبا ما یہ کس عجیب قصہ دبنے سے دو چھوک عجیب تھا کہ بچوز نے عجیب چا جو تم اپنی منز کرمون آکھ حاج بجو دوست پہنچ لے نماز پڑھ میں چھنا آکھ برن یم عاشق رسول حج انشاءاللہ یم چن تم محمد ایک بار گیا مدینے میں سجدہ کیا تو کیا ہوا دل سے کفر دور نہ ہوا حاجی بنا تو کیا ہوا یہ رسول اللہ کے مقبول حاجی ہے انشاءاللہ یہ لے اللہ تعالی اشتی ویس انشاءاللہ کس کس شوق چم تمن صبر محمود کر چم تمنا گنڈی تہرا بس وینین گنڈی تہرا کھانے تاٹ نے بھی آزاد شی کہتے عاشق ہے شبین کے مختلف علاقوں میں چاند لو اللہ دبن والو شگو نازنین ونین والو عاشقو نین سوینین پھر ہارو یہ زمین سوینین پھر ہارو اللہ یم بیمار یم گنہ ایک دائد لد یم جسم ایک دائد لد یم روح ایک دائد لد یم پریشانی ہو چاڑی ترینگی تم کہتے ہیں دبود ہاں طبیبو لاغتا عزت سی طبیب ہاں طبیبو ضرورت ہو اس نے کہیں رضوی صاحبن کو رسل آپریشن مگر یت شارس لگیم ضرورت کیا اس کنش ماش خیال کنش ہے ماش کھوڑی دچین بیت زہرہ چھو داودی صاحب شرکی کی نار دیون شرکی کی آلو دیون بدبس ہم نہیں اشرف علی تھانوی دیو بندی یہ لکھا نشر تیب پھی ذکر نبی الحبیب صف نمبر 194 اسنش کتاب موجود مکتبہ رشاد و سعد دیو بندس مل چھپی امت بہت پرانی کتاب ہے ایت مل لکھن صف نمبر اکت سنم دل دیار دبن یا شفی علی باد خوز بھی دی یا شفیع العباد خود بھی ادی خدا اس قدو پر بنی بریلوی اس قدو پر بنن مشرک اس قدو پر دبن یم گئی بدا جی کون سی چیز ہے ذرا نشان دی تو کرو اگر اللہ کو اللہ کے نبی کو دور سے پکارنا شرک ہے تو تھانوی کو مشرک بولو اگر نبی کو مدد مانگنا شرک ہے تو اشرف علی تھانوی کو فتوہ لگاؤ
سنو کیا کہتا ہے دبن دبن یا شفیع العباد خذ بیدی اے بندن ہندی شفاعت کرن والی مے کر دستگیری نیرن وازی پڑھن سا دبن یا شفیع العباد خذ بیدی انت فی الاذکرار محتمدی پتہ چھس کرن اردو اس مز پانے ترجم دبن دستگیری کیجئے میرے نبی اے بنی وہ ساری سبحان اللہ اگلے تو جو اک بہون دلیل ساڈنے حدال داودی صاحب یہ دبن جو شرک کرن مت بولو ان کی بات مت سنو ان کی بات ان سے کہو بس آپ کو اپنا مذہب مبارک ہمیں اپنا حق مذہب مبارک کیا دبن دستگیری کیجئے میرے نبی کشمکش میں تم ہی ہو میرے ولی تیرے زمانے نظر تی ہاتھ بھی بو لاگتا سی طبیب ہا طبیب لاگتا دو نبلی ہے سی طبیب اس وینی دمو دو نبلی ہم چاہی طبیب اس الگر از میانو عزیز و امزر پائی نبیان سے لگی کوہ تور کا مرتبہ مل گیا ہے عرش سے مرتبہ بڑھ گیا عزیزان محترم میانو بزرگو نبی کریم یل مدینہ از گو کود گو اتھے یسرب منن یسرب گو بیمارن ہنگر یسرب گو دکھن ہنگر یسرب ایسید منن گو پریشن ہنگر لیکن جب میرے نبی کے قدم مقدس پڑے تو آقا نے فرمایا یسرب مت بولو فی مدینتی فی غبارت المدینت شفا نبی ہم فرمو مدین چمیچ موجودا جن شفا اللہ ایک لڑکے روز عرضی دبس تیمی سہن پاک خاک ملون شبی جبین آت کڑوانی اگر کمیس آش نم مدین وشنم شوک کس بد نصیب آش امیس نم مدین از گسنی تارا پاس تلا بڑی ونیو دبس تیمی سہن خاک ملون شبی جبین یت خاک پاک کیمیا کھوت زیاد اثر آہا اب اس تسپاد شاہ شبی کریں خاص گد تلا جوان پر ایمان بچا تلا جوان اشاز ظالم و اتھر مغرد بھی اکن سانین جوانن شریب بناون اکن جانین جوانن بدکردار بناون اکن زمانوں ٹی وی میں کس بے حیاء بناون اکن زمانوں انٹرنیٹ میں کس بے حیاء حیاء سوز شکل ہا اکن سانین جوانن ایمان بربادی بن کرن حتی اشاب ہر درب مظلوم بنے من اشار درب مغلوب بنے من یت بد بدکرداری احیاشی فہشی بز دور اسمو یت ایمان اس روش کرنی اچھے واریا دشوار حتی یہ مگلی نیر شیطان پنین منظر ہاون یت چلنی خجک تت چلنی شیطان پنین منظر ہاون یس کتا بوجک ساتھ کتا شیطانی گلب سیدن مزین گمز یت دور اسمو چھے اکی وطا ٹوٹیز نبیس کریل کی جا لبس میانی معبوب پریشانی حال چوز گمز حتی میانی حبیب میں کرت پنیس گلیمی من داخل یا رسول اللہ لبس تس باد شاہس شبی کرن پنجن گرن اگر سکون چوئے سن پنجن گرن اگر امن چوئے سن اگر ملکی سوسائٹی عالمی سجاد پر امن چوئے سن بس ایک امن والا نبی کو پیش کرو اس نبی نے امن کا پیغام تب دیا جب ظلم ہوتا تھا جب بیٹیا زندہ دفن ہو جاتی تھی تو میرے امن والے نبی نے فرمایا انا بل بنا میں بیٹیوں کا باپ ہوں اس نبی نے اس دن امن کا پیغام دیا یہ لئے مونڈ خاتون اس پنی گرنیا بری وندر یہ دن وریسا شکن مکان اس مندی ونازن کے آئی خدایا پنن بچی دیوز نے مل
مونڈ خاتون ہیکن خبر ہے دپن از چھ منہوس امس موت پنن خاندار لیکن جو میرا نبی آیا پہلا ہی نکاح بیوہ خدیجہ سے کیا دنیا کے لوگوں کو بتایا نادانو یس مونڈ خاتون امس دستگیری کرنی ضرورت امس کر گڈنے دستگیری جناب محمد رسول اللہ ہم ان کی بات کرتے ہو اور فساد پھیلاتے ہو ارے امن کی بات کرنی ہے تو امن والے نبی کو پیش کرو دنیا کے لیے امن کی بات کرنے والوں سے میری گزارش ہے میرے آقا کے امن کا پیغام پڑھو دنیا میں امن قائم ہو جائے گا طرف بڑی ونی سیری اے جوانو آکی لڑکے دو محبت سان رسول کریم سرزی تب اس دس پاد شب کریں کریو سر انشاءاللہ نہ بڑی بڑی سر انشاءاللہ یوز بڑ کانفرنس ییت لوک ییت محنت یمن ذمہ دارن ہنس ییت علماء جمع کریں اگر اس یتی پھٹ نکے اگر اس یتی خالی ہا درائے اگر یتی سانن دلن نور خدا تو نور نبی حاصل گون یوت بڑ اجتماع رحمت ہی رحمت انوار ہی انوار شفقت ہی شفقت محبت ہی محبت جب یہاں سے بھی ہم خالی ہاتھ جائیں جوانوں ہم جیسا بدقسمت کون ہے پھر کہاں ہے وہ جگہ جہاں ہمیں ہدایت نصیب ہو جائے گی جوانوں ایک مرتبہ بلند آواز سے کہو یا رسول اللہ اے داد نبی یہ امت بکھر چکی ہے یہ امت کے جوان پریشان ہے ہماری بیٹیاں پریشان ہیں ہمارے گھروں کی حالت بدتر ہو چکی ہے شیطان ہر طرف غالب آ گیا آقا یہ امیدوار جماعت آپ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے ہوئے طلب بڑی ونیو دبل دس پاد شب کریں خاص گدے ایس کر اگر آج اٹھ انشاءاللہ رحمان پانون آئیڈیل بناؤن محمد رسول اللہ یس لحظ مدین نبیز دن پایا سیدت بنیو شفا حضور نبی اکرم مسجد نبویہ کہجے بنی سیری مسجد عرض ادام کرن یس پرون ممبر چھو نبی کریم ان اصلی ممبر تا دیل کھوڑ کین تو نظر دیو ایمی آئی چھو روزہ پاک کیا نبی کریمن ہنس قبر یاتر چھ تو جائے بنی من یتھ نبی کریمن پنن حجرہ مبارک ہوس ظاہری تو حضور اس اذان بوزن یم اس ایم حجرہ من نیرن واتن اس منبر اس من نماز پڑھنا یا کن شبا تھوڑا جو تصور اس من مدینے پا نیرن اس پڑھنا ون نماز ایم ای وچے بے واپس اس ایم ای وچے اس گسن یل یہ ہن ایم ای وچے سیون یل نیری ہن ایم ای سائیڈ مسجد نبوی کھوڑے سن آج جو پتا ہائی سب یل مسجد نبوی اس باتن بکرا یمن سوال گڈنی تڑپ کیا یمن آسن زیارت پاتن ہائی زبن کرا بو سوال یل روزے پاکی زیارت کرن مسجد نبوی اس من اتن پت کمی گڈنی تڑپ آسن ہاں ہو جو ہوشیار کوستن شاباش آے ہائے ہائے پرتکوش ہے جو ستارہ باسن بو پڑھا زرہ کوز نماز مگر کیتھس اللہ لینی سہری ریاض الجنہ جنتی کس باغ اس میں مدب ڈاٹ نبی دنیا چن سارنی مسجدن کر فضیلت بیان یوز دشن کی نماز پہری تمہیں چھو زیادہ سوال مگر یت کیا دھو دیو کھوڑ کی سارنی مسجدن فضیلت نماز پڑھنس اگر صفس مز بیمو انسان کرن کوشش کمین کیا اس لیکن اکی مسجد کائنات اس مز لا مثال نبی سن لا مثال مسجد اکی مسجد دنیا اس مز ید پرت کا ہائی سب کرن کوشش پپرا کھوڑ کی ذرا کل نماز میں کوئی سوال میں دو مولا کیا راز ہے فرماون تو نبی فرمو اے میانو صحابو یمی ممبر پیٹ ید روزہ پاکستان یا تھائی بو پاکن چوس یا سان میں وات بنامو یا بار بو یوان تو نیرن چوس نماز پڑھن خاطر حاضی ہی روزت امیر ریاض الجنہ یہ جنت کے باغات میں سے ایک باغ ہے ارے مجھے کہنے دو
جس جگہ نبی کے قدم پڑے وہ جگہ جنت بن گئی ہے۔ ارے مجھے کہنے دو، جس جگہ چاہے نبی تو جنت بنا لے، جس جگہ مصطفیٰ چاہے تو مجھے کہنے دو، جس غلام کو چاہے تو جنتی بھی بنا سکتا ہے۔ میں کریا میں سوال میرے بیا میں ٹاٹ نبی یہ کہ کھانے کا کہ تجے روزے آو مکس مزی یہ کہ آب زمزم کہ تجے تھیا ہو یہ کہ مقام ابراہیم کہ تجے تھیا ہو یہ کہ صبا مروا کہ مکس مزی تھیا ہو یہ کہ آب زمزم کیور کہ تجے تھیا ہو تجے یہ روغری ازل جنت تجے ہاں یہ تو سوری کیا مقام ابراہیم مکسم مسجد حرام صفا مروا میدان عرفات منا مزدلفہ آب زمزم کیوں میں دبیا میں ٹاٹ نبی وین تھے یہاں کے دیکھ وین تھے یہ ریاض الجنت تو جواب ملتا ہے سن چون سوال چھ صحیح مولانا لیکن سن زمانہ آئے گا ہوئی سب نیرن حجس پیت کن لائنے کھڑی دبنے خود ہی خود گئی جو خود چھن مجبوری زمان وائٹ میں چھنو مانن کم چھے تیر جب چلتا ہے تو نشانے پہ لگ ہی جاتا ہے زمانی یا نبی کی بات نبی کا فرمان تصوری یا عالم تصور میں جواب ملتا ہے زمانہ آئے گا اک جماعتہ یہ اس حجس نیری پیچین آشک بیا اک جماعت کتاب ہے ہی پھیرن گر پت گر پھیرن ڈگر ڈگر پھیرن گام شار پھیرن او حاجی ہوتی ہو چھو ضروری ہو چن ضروری کے میں ٹاٹ نبی تیل کیا دبن آوے موجو پیوم یہ جنت مدینہ سمل تھاون اعلان کرم جن کو حج کرنا ہے وہ مکہ جائے لیکن جن کو حج کے بدلے جنت کی ضرورت ہے وہ مدینہ جائے۔ آرزو چھو مے سینس بت گھ خدا کمس تمنا تلا ات پھلو یہ بجہ مجلس من آنا عاشق نبی تھی ساری نا گناہ گارے ہوت لول ول تم تحجد وز نبی آلو بوزن تم نبی اور جواب تیوان نبی سن آواز بوزان تی ساری نا سن پڑی یوت مرد دل کی تلا پڑی ون ساری زو چھو مسین بت گدین آری زو چھو مسین آرزو چھو مسین بت گدی لگس رو جبین بت گدی یہ کس خیال مدینس گھن شوق دیت اعلیٰ حضرت صاحب بریلی رضا صاحب نہ یہ دیت فاروق اعظم بخاری شریف من دوپن نا خدایا دعا کرو دوپن اللہم ارزقنی شہادت فی سبیل کا ربا یلتی با مارا بگوسو شہید گسو کیا دوپن بگوسو مگر سیدی ونن وامیت نی فی بلد حبیب کا خدایا یلتی با مارا تیل گوسو چانیس نبی سنی شہر اس مزی مارو امنا دوب کعب اس مانگ گوسو مارو امنا دوب کھانے کعب کس چھتر پیڑ گوسو مارو دوپن آہ دوپن یلتی با مارا بگوسو مارو نبی سنیس ات کر پتر جمانی اعلی حضرت صاحبن دوپن حاجیو آو شہنشاہ کا روزہ دیکھو ارے کعبہ تو دیکھ چکے ہو کعبے کا کعبہ پتلا رہاب واوس
Medine tutur medin patlar bulavus Medine tutur medin karas gat rauzay pakas bitigat medin ay karas gat rauzay pakas bitigat Hada Salmani Farziya os Nabi sin roz Nabi sin visal pat tojus Nabi sin brand kan pet kal trayit ina os od od hatni kun ina os od od dalni kun iman sahaba na os bas ji zindagi at Nabi jis roz os thale thale mushan tala toy ticket to sara dakle jawano ashat sin zindagi barbad karit ya gay bizay yemal nago winis tai ki os ayoshi to pashi to bad kari siwa tala os gasto bedar jawano Al depto da bu surgum la ki char duru dus me vay yeli bemar go ka emis chu doctor heaven khabar ye doctor chu emsun dod wuchan ati chu ye dod wuchit emis alaj kar mujhe da ban taad ne bhi agar em doctor emis bemaras khabar het na emis hal chu dod badan ya rasul allah ya hal dokho do mariz gasan یاز کینسر پیشنٹ بنن امس ناز پد علاجی گسن اے میانی حبیب اے رسول یارب اجاز گنی کو داجا ولی وچ سن یال دس اجاز شیطانی دو تو دا بڑا بجوز دو بلی مرزدار اب زیس یا اللہ دوائے مگر الطاف تو باش طبیب اب اے رسول یا رب گناہ نی جاتا جو سجد رہ بیت مگر احسان طبیب اگر تیمن بیمارن اخ خبر ہے کن یہ دود بڑی دو کو دو اس کا سو برباد اے حبیب اکلے دیت یہ جماعت اس خبر اے رسول یا رب اکلے دیت بلاو تو پنیس درواز اس پیٹ سرگ لکی چارس دور دوس مدی یس اکی لٹ ات کو دوہارو یس محبت سان چھنا وشن وہ دیوانا بن جاتا سوچس بس صدیق اکبر سین پر دبن ٹونی ٹاڑی نبی میرا اس کیر پسند بس ان نظر الہ وجہ کا بس تھلے تھلے چھایت ود دوہارو سوچس بعد عبا ابن کعب سی بڑ ولن ربی ابن کعب سی بٹ جس ربی ابن کعب نبی از غلام تے خادم عشاء نماز گسر ادا تو نبی فرماور ربی جا نیر وین گھر صبح تہجد وچ نبی کھڑا گسن دروازہ تراون یل ربی گسن کھڑا لبیک حضرت باس حاضر تے نبی تو ربی گھر نہیں گیا ربی گھر چنا گس نہیں دبنے زون بیٹا نبی میں ہس گھری قرار لگن سیل دپن چک میں نیر خفتن پڑیت بہت چھو نیرن درواز نیبر براند اس پیٹ چھو سے کالا تراور یار سے بہت چھو رات اس آسر براند اس پیٹ شنگت یل تو درواز چھو تراور بچھو اس کھڑا گا تر یار سے دو پیز اے ربی نکاح کے رکھنا دو پیز حبیب نکاح چھو چاہنے ہو تاٹھو سنتو مست لیکن بناس کرنے نکاح دو پیز ربی کیوں دبنیت میانی حبیب بغیر نکاح کر میں خیس پن نگر وائی نہیں حقوق میں پیڑ خیس زیم پن نن بچن نہیں حقوق پت چھم تیمن ہین خطر وقت ضرور کارون ٹاٹ نبی بجو دبن سو وقت تی دمائی اتروی اس بجر بجر یا رسول اللہ سورگوم لکی چارے دورو دوس مدین مگر چوس انتظار بیت گس مدین مگر چوس انتظار بیت گس میرا جو گرہت لوگ میرا جو گرہت لوگ دبس تھزر چوس مہراجس رٹم نہ شہ جان
تذر چوس می ردم نا تذر چوس می راجس ردم نا شه تذر چوس می راجس ردم نا شه برستل سریب تراو بیتی گچ هام دی برستل سر تلا پروان بین دو امی سٹاڈیز نبیس امی شان ویلیز نبیس بین دو پروان تمی ہوئی یہ میں آئی صدیق اکبر میرا چی روز من دراو نبی کریم اسید سید یل دراو اما سفر دوران ات میرا چی روز من سیدنا صدیق اکبر گہے دچن لارن گہے کھول لارن گہے برو لارن گہے پت لارن دو بیا صدیق اکبر کیوں دلیل یہ چاہ جائزی ٹوڈیز نبیس برو برو پاکن ساری چاہ میں کن آجر ٹوڈیز نبیس ان لولونی ساری سبحان اللہ گلیڈ دبیا صدیق اکبر یہ چاہ جائزی بروم رو پکن دبنی اک نانا پوزا چھو ورن قرآن دبن بد بد بکیو امین نبی اس مگر حدا باجوز پروان بنیت یل نبی اجرت کری دراو باجوز دبن ام کافر ماین بروڑ کینی حمل کرنے بلاڑا بچ یہ تیر گزن نبی کریم از واتون یہ داری حسین صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اوائی ونیو دبل دوری چھو سابرو یہ مرحبا دوری چھو زگت کرن آفتاب روی تو چک شم بچوس پروان جو نے اللہ صلی اللہ عرض حضام کرن تو نبیان فرمو یہ لی شنگیو شاباش شاید چو اشاری یہ لی شنگیو آل چو جدید ٹیکنالوجی آل چو سائنس کرن ریسرچ اما دور نبیان کیا جیوان دشنی لیل شنگیو چھتنا خواب انسان چو رات از وشن خوفناک خواب میں نبیان فرمو خوفناک خواب وچنی نش اگر توی بچن چھو تو دائے طرف سو جا یعنی دشن کی شنگیو ہار چھو یل روزن ات پر چھو وزن پیون کے ہی کل جس نے گبارے راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ عزیز بزرگو عزیز نوجوان ساتھیو مختصرم چم بس یوہے پیغام تو ایتائی ویسن واد ناؤن تحریک سوت الوریق طرف یت اور پتن دور سندر چھو ضرورت ہے بس ایک نبی کے ساتھ رشتہ جوڑو انشاءاللہ بولی انشاءاللہ اکے نار تھے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے کبھی نہ ہوگا ہم سے نبی کا جاہو جلال دیں گے لہذا میانو عزیزو میانو بزرگو تجوہ ساری حاضریت امنک پیغام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت امنک پیغام پوری دنیا کو میں سنانا چاہتا ہوں آز امنک امنش کا چکرن تیمن پج نبی کریمن حصیرت پڑھیں سن لو یلی جنگ اسمد حاتم تو آئی سن لڑکی آئی گرفتار کرن کاتمز اللہ ونیو سہری حاتم تو آئی سن لڑکی آئی گرفتار کرن یہاں واتنو در خدمت محمد رسول اللہ یہاں واتنو نبی سنجو صحابو جنگ اسمد گئی وارا خواتین واریا مرد گرفتار یہ واتنو صحابو رسول کریم اسنش خود واتنو نبی پاک اسنش دنیا ہی کیا نہ ہوئی کہ میں نہیں پٹ سبحان اللہ کیا سلوک کیا جاتا ہے وہ تو آیا ہے لیکن میرے نبی کا پہلے رویہ دیکھو حاتم تو آئی سنس خوش شکیل خوبصورت جوان لڑکی یل گرفتار ہے جنگ اسمز کرنا یا آئی واتنا میں در خدمت رسول اکرم رسول کریم اس پہ نظر ایم وچ ایم سین پلو لگت گار شری ایم اس نے پرد وجود اس اصل پیٹ کے ہیں میرے نبی نے اپنی ردا اٹھا اپنی چادر اٹھا کے حاتم طائی کی بیٹی کے اوپر ڈال لیا میں نبیان تجھ پر نورانی صادر یہ کم اس راون حاتم طائی سن لڑکی ایم اس کورنگوڑ پرد
زمانے کے بادشاہوں کی طرح بڑی بڑی کوٹھیوں میں روپیہ دے کے امت کی بیٹیوں کے ساتھ منہ کالن کرتے ہیں۔ جنسی سکینڈل میں ہمارے حاکم، ہمارے لیڈر، زمانے کے قائد پیسے اور نوکریوں کی لالچ میں نہ جانے کتنی لڑکیوں کی عزت داغدار بنا ڈالی ہے۔ یہ ہے میرا نبی، دیکھو ان کا، ان کے اخلاق اور ان کی تربیت دیکھیے۔ میں نبی ان تی ردائی مبارک کی کمس تراون ام بدبن پنن جوان صحابن پنن بزرگ صحابن یعنی ہن امن سان کرون پنس فوجس یہ حوال ییلہ حاتم دعائی سن لڑکی پنس فوجس نی واز دبنک نادانو کمس خلاف چھو تو لڑنیش کرن، آج تک میں نے ایسا انسان دنیا میں دیکھا ہی نہیں۔ یہ سوتائیں کافرن ہن طرف، یہ سوتائیں تیر کمان ہے، یہ سوتائیں بد زبان ہے، یہ سوتائیں بد کے بد اخلاق بد کردار ہے نبی اس خلاف، لیکن میں نبی ان یل پرد کرت پورا من طریق اس من واپس سوز۔ کوئی تشدد نہیں، کوئی بے عزتی نہیں، کوئی بے پردگی نہیں، کوئی مصیبت نہیں، کوئی پریشانی نہیں، امن کے ساتھ پنس فوجس حوالہ۔ یلی اوڑ گئی دبنک نادانو، کون پاگل ہوگا جو اس ایسے شفیق اور رفیق پیغمبر کے خلاف ہاتھ اٹھائے گا؟ سن لو، میں نے کلمہ پڑھ کے مسلمان بن گئی ہوں۔ میں کہنا چاہتا ہوں آج 27 مئی ہے، کل 28 مئی ہے، اور 29 کا وہ درد انگیز دن ہمیں پھر یاد آ رہا ہے جب شوپیاں کی وہ دو ہماری بیٹیاں، ہماری وہ دو بہنیں ظلم کے حالت میں قتل کی گئی ہے۔ شاید 29 مہینہ ہی 29 مہینہ، یہ دن ہمیں یاد آتا ہے تو کلیجہ پھٹ جاتا ہے، لیکن بہت افسوس سے ہمیں کہنا پڑتا ہے، بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے، آج تک وہ ظالم، وہ جابر، وہ قاتل، وہ بدکردار آزاد پھر رہے ہیں، جنہوں نے ہماری بہنوں نیلوفر اور آسیہ، ان دو ہماری بہنوں کے ساتھ تشدد کیا، عصمت دری کی، اغوا کیا، تنہائی میں ان کا قتل کیا۔ لیکن شرم ہے ان ذمہ داروں کے لیے جو آج تک ان قاتلوں، جابروں، بدکرداروں کو قوم کے سامنے پیش نہ کر سکی ہے۔ ہم مذمت کرتے ہیں، ہمیں ایسی حکومتوں کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، ہمیں ایسے حاکم قبول ہی نہیں ہے، ہمیں ایسی کرسیوں پہ بیٹھنے والے غافل حکمرانوں کی قطعی ضرورت نہیں ہے، نہ ہم ایسے قاتلوں کو قبول کرنے والے ہیں جو اپنی بہنوں کو انصاف اور امن نہ دلا سکے ہیں۔ میں اس ذمہ دار سٹیج پر آج ایک بار پھر ان ظالموں سے کہنا چاہتا ہوں، ظالموں کب تک چھپو گے؟ اگر اس دنیا میں تو چھپ گئے، لیکن خدا کے سامنے تم چھپنے والے نہیں ہو۔ لیکن شرم ہے ان لوگوں کے لیے بھی، یہ من تمہارے رشتہ دار، یہ من تمہارے قریبی رشتہ دار، اور اپروچ بڑھا کر کے ان لوگوں کو ننگا کرنے کے بجائے اپنے ایوانوں میں بٹھایا ہے۔ ہم سارے لوگ آج ایک بار پھر مل کر اس واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ جوانوں، اگر تمن بین سے واقعی ہمدردی چھو، ایسی آواز نکالو کہ کرسیوں کے پر بیٹھنے والوں کی کرسیاں ہل جائے، تمن گیس فکری ترون، وہ بیٹیاں اور بہنیں تو چلی گئی ہیں لیکن ان کے لیے خون دینے والے جوان زندہ ہیں۔
ہم اس واقعے کی آج ان کی سالگرہ پر یوم شہادت پر اس قوم اور اس تاریخ سعد اللہ کی طرف سے پرزور افسوس اور مذمت کرتے ہیں اور ساتھ میں ابھی بھی ہم ان لوگوں سے کہنا چاہتے ہیں جو لوگ اس میں ملوث ہیں حکام سے ہماری پرزور گزارش ہے ان ظالموں کو عوام کے سامنے سزا دینا چاہیے تو جواز سیجت واقعہ سکنری کہ من ظالمان گرچ شبین کی لال چوکس میں سزا یوں دینا تاکہ بس یو یا کئی خراج عقیدت چھو آسی آستی تا نیلو فرستے یم دو کہ من دشمنی ظالمان پھاسی دینا یمن سارنی ظالمان پھانسی دن یمو تنہائی من ظلم کر آسیا سیت بے نیلو فرسیت یم دا تیمن ظالمان شپین کی لال چوک اسمانس پھانسی دن ظلم یہ ہے سزائی دن اس دن ہماری بہنوں کی قبر ٹھنڈ ہو جائے گی تو یہاں ساری ہم اجمان کرن اور اچھے کنتر مئیوس ہر تالش کالوں اس دن نجانے حریتن اور سکونی وجہ سب غالباً ساون ترو مئی کرنا اپنی بہنوں کے لیے ہمدردی کے لیے تحریک سعود الاولیاء اس ہڑتال کی مکمل تائید کرتی ہے اج محایت تمن لوکن یہ مت وابست چھ یہ ممک انویسٹیگیشن ٹیم اس یہ مو تدل تو رد بدل کر یہ مو تم شیطان صحیح دیت ثابت کرے ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں اگر وہ قیامت تک ظاہر نہ ہو گئے تو قیامت میں ضرور وہ ظاہر ہو جائیں گے انشاءاللہ کیونکہ ان کو بخشا نہیں گیا ہے اللہ تعالیٰ تھے ان سلام جی صاحب یا جماعت